हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है, अमल करो तो तुम्हारा भला है। रिज्क के मामले में लोगों का हाल बड़ा अजीब है, और ये रोज़ी और रिज्क का मसला एक ऐसा मसला है जिसमें इंसान अपनी नादानी की वजह से हकीकत हाल को नहीं समझ पाता और बहुत सारे गुनाहों का इर्तिकाब कर बैठता है। वैसे तो गुनाहों के दरवाज़े बहुत सारे हैं, लेकिन कई ऐसे गुनाह हैं जिनका ताल्लुक रिज्क से है। जैसे मिसाल के तौर पर बंदा नमाज नहीं पढ़ता, और जब उसे नमाज के लिए कहा जाए तो वो यही बहाना करता है कि मेरी दुकान का टाइम रहता है, मेरी नौकरी का वक्त रहता है। यानी रिज्क के मामले को ले करके अल्लाह के आयद करदा फ़र्ज़ की भी वो परवाह नहीं करता है। ऐसे ही बद मज़हबों और वहाबिया वगैरह से मेल झोल का जो मसला है, उसमें भी आप देखें कि कितने लोग बद मज़हबों से मेल झोल रखते हैं और जवाब के अंदर वही रिज्क का मसला लाके खड़ा कर देते हैं कि अगर हम उनसे मेल झोल नहीं रखेंगे तो हमारा कारोबार कैसे चलेगा, अगर बद मज़हबों को हम शादी ब्याह में न बुलाएंगे तो हमारा कारोबारी रिलेशन ख़राब होगा। ऐसे ही बहुत सारे लोग हराम कामों का इर्तिकाब करते हैं और मसला वही रिज्क का होता है कि नाप तोल में कमी करना ताकि मैं ज़्यादा कमा लूँ, मिलावट करना ताकि ज़्यादा पैसा मैं इकट्ठा कर लूँ, सूदखोरी के अंदर मुब्तला होना ताकि मैं मालदार बन जाऊँ। इसी तरीके से रिज्क के साथ में जुड़े हुए बहुत सारे छोटे मोटे मसाइल हैं, और बंदा रिज्क के हकीकत हाल को नहीं समझने की वजह से कई गुनाहों का इर्तिकाब करता है, दुनिया भी अपनी तबाह करता है और अपनी आखिरत को भी ख़राब करता है। मैं ये चाहूँगा कि आज की इस महफिल के अंदर रिज्क के हवाले से जो हकीकत हाल है, जो सच्चाई है, उसको भी आपके सामने रखूँ ताकि आप लोग इस पर गौर करें और इस पर खूब गौर करें और इस हकीकत तक पहुँचने की कोशिश करें कि अल्लाह तबारक ताला ने जो रिज्क मुकद्दर किया है वो जितना मुकद्दर किया है उतना ही मिलेगा, और जिस वक्त में मुकद्दर किया है उस वक्त ही में मिलेगा। अब बंदा अगर माज़ल्ला चाहे हराम कामों का इर्तिकाब करे, बद मज़हबों से रिज्क बढ़ाने के चक्कर में मेल जोल रखे, या अपनी रोज़ी को हराम के अंदर मुलव्वज़ करे, या कुछ भी करे, न उसके अंदर कमी हो सकती है न बेशी हो सकती है, और न उसका वक्त आगे हो सकता है न पीछे हो सकता है। आप इन आयात करीमा में गौर करें जो मैं आपके सामने रखूँ, इंशाअल्लाह हकीकत हाल तक आपको रसाई मिलेगी। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाया, खलककुम सुम्मा रज़ककुम, अल्लाह ने तुमको पैदा किया फिर तुमको रिस्क दिया। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा करने और रोज़ी दोनों को मिला करके बयान फरमाया। इसका मतलब यह है कि ये इस बात की दलील है कि पैदा खुदा ही ने किया है, खुदा के अलावा कोई और पैदा नहीं किया है, तो फिर इस बात पर भी यकीन रखे कि रोज़ी भी अल्लाह ही देगा, अल्लाह के अलावा कोई रोज़ी नहीं देगा। खलककुम सुम्मा रज़ककुम, इन दोनों को जो मिलाया गया है इसमें इसी बात की तरफ इशारा है कि पैदा अल्लाह ने किया है तो रोज़ी भी वही देगा, किसी और ने पैदा नहीं किया तो रोज़ी भी कोई और नहीं देगा। तो ये तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन दोनों को मिला करके जिक्र कर दिया। उसके बाद में दूसरी जगह परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक, बेशक अल्लाह ही बहुत रिज्क देने वाला है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़ी देने का इस आयत करीमा के अंदर वादा किया कि मैं बहुत रोज़ी देने वाला हूँ। अब वादे पे बात पूरी नहीं हो गई, अभी बात आगे बढ़ रही है। उसके बाद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वमा मिन दाबतिन फिल अर्दी इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा,
زمین پر چلنے والا کوئی ایسا نہیں ہے جس کا رزق اللہ کے ذمہ کرم پر نہ ہو. یعنی اللہ نے روزی کو بیان بھی کیا پیدا کرنے کے ساتھ, پھر وعدہ بھی کیا, اور وعدہ کرنے کے بعد میں اللہ نے اپنے ذمہ کرم پر بھی لیا کہ میں جس کو بھی پیدا کیا ہوں اس کو روزی دینا یہ میرے ذمہ کرم پر ہے, اور اس پر بھی بات ختم نہیں ہوئی. وعدہ کر کے ذمہ کرم پر لے کر اللہ نے آگے کیا فرمایا, فورب السماء والارض انه لحق مثل ما انكم تنطقون, آسمانوں اور زمین کے رب کی قسم بے شک یہ حق ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب روزی کا ذکر کیا تو زمینوں اور آسمانوں کا رب کہہ کر کے قسم یاد فرمائی. اب آپ دیکھیں, ذمہ کرم پر لینا, وعدہ کرنا, پھر اس پر قسم ارشاد فرمانا, اور پھر اس پر بھی بات ختم نہیں ہوئی. بعد میں اللہ تعالیٰ نے ڈرایا اور ڈرا کر کے فرمایا کہ فتوکل علی الحی الذی لا یموت, اس زندہ پر بھروسہ کر جو کبھی مرے گا نہیں. روزی دینے والا وہ ہے جس کو کبھی موت نہیں آئے گی, اس پر بھروسہ کر. اور فرمایا وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین, اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے تم کو اگر تم ایمان والے ہو. اب آپ ذرا غور کریں ان آیات کریمہ کے اندر, اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے تو یہ بتا دیا کہ پیدا میں نے کیا ہے, روزی میں ہی دوں گا. اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزی دینے کا وعدہ کیا. اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزی دینے کو اپنے ذمہ کرم پر لیا. اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم یاد فرمائی کہ روزی میں دوں گا, زمین و آسمان کے رب کی قسم, اس الفاظ کے اندر قرآن مقدس کے اندر ارشاد ہوا. اور اس کے بعد میں ڈرایا بھی گیا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور پہ بھروسہ مت کرنا, اللہ ہی پر بھروسہ کرنا. اب آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچیں اور بتائیں کہ اگر کوئی دنیا کا عام آدمی اگر وعدہ کر لے تو اس کے وعدے پہ ہم کتنا بھروسہ کرتے ہیں, اگر دنیا کا کوئی عام انسان اگر قسم کھا لے تو اس کی قسم کا ہم کتنا اعتبار کرتے ہیں, اگر دنیا کا ایک معمولی پیسے والا اگر کوئی ذمہ داری لے لے تو اس کی ذمہ داری پر ہم کتنا یقین رکھتے ہیں, اور دنیا کا معمولی پاور والا اگر ڈرا دے تو اس کی بات سے ہم کتنے ڈر جایا کرتے ہیں. مثال کے طور پر آپ یہ سمجھیں, ایک آدمی ہے وہ آپ سے کہتا ہے کہ آج شام میں تمہاری دعوت میرے گھر پر ہے, تمہیں آج شام کا کھانا میرے گھر پہ کھانا ہے. اب آپ شام کے کھانے کے بارے میں بالکل بے فکر ہو جائیں گے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ شام کے اندر کھانا تو فلاں کے گھر پہ کھانا ہے. آپ کے دل کے اندر نہ کوئی شبہ رہے گا, نہ آپ کے دل کے اندر کوئی شام کے کھانے کی جو ہے وہ پریشانی رہے گی, اور نہ شام کے کھانے کے حوالے سے آپ کے دل کے اندر کوئی دغدغہ رہے گا. آپ بے فکر رہیں گے, ایک دم بالکل جو ہے وہ آپ کو اطمینان رہے گا کہ شام کا کھانا تو جو ہے وہ فلاں کے گھر میں ملنا ہی ملنا ہے. اب آپ اندازہ لگائیں, اگر یہ کہنے والا اگر کوئی کافر ہو, مشرک ہو, تب بھی آپ کو یقین ہوتا ہے کہ شام کا کھانا تو ملنا ہی ملنا ہے. دنیا کے عام انسان بلکہ دنیا کے کافر کی طرف سے بھی اگر دعوت مل جائے اور وہ شام کے کھانے کی جو ہے ذمہ داری لے لے, ہم اتنے یقین کے ساتھ میں, اعتماد کے ساتھ میں جو ہے اطمینان کا اظہار کرتے ہیں کہ اب شام کے کھانے کی ہمیں کوئی فکر نہیں ہے. اب ذرا آپ سوچو, دنیا کے عام لوگوں کے ساتھ ہمارا یہ معاملہ ہے کہ ہم مطمئن ہو جاتے ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وعدہ کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو قسم ارشاد فرمائی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اپنے ذمہ کرم پر رزق کا مسئلہ لیا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا میں ہی روزی دینے والا ہوں, اس کے باوجود بھی ہمیں وہ یقین نہیں پیدا ہو پاتا, وہ اطمینان نہیں پیدا ہو پاتا, ہمارے دل کے اندر وہ تسلی نہیں پیدا ہو پاتی, اور ہم حیران و پریشان رہتے ہیں کہ کہاں سے آئے گا, کیسے آئے گا, اور پھر اس کے لیے ہم غلط راہوں کے اوپر چلنے کے لیے مجبور ہو جاتے ہیں. معاذ اللہ, اللہ اکبر. حضرات مکرم, یہ آیات کریمہ جو میں نے آپ کو پیش کی ہیں, اگر آپ ان میں غور کریں گے تو آپ کا وجود ہل کر کے رہ جائے گا. جب میں نے ان آیات کریمہ کو پڑھا تھا تو خود میرے اوپر ایک عجب کیفیت طاری ہوئی تھی کہ اللہ تعالیٰ وعدہ بھی فرمائے, ذمہ کرم پر بھی لے, قسم بھی ارشاد فرمائے, اور ڈرائے بھی کہ میرے اوپر ہی بھروسہ کرو. اس کے باوجود بھی بندہ نہ وعدہ پہ بھروسہ کر رہا ہے, نہ قسم پہ بھروسہ کر رہا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذمہ کرم پر لینے پہ نہ بھروسہ کر رہا ہے, اور نہ اللہ کے ڈرانے کے اوپر کچھ اطمینان کا اظہار کر رہا ہے. حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لعنت ہے اس انسان کے اوپر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کے اوپر بھی بھروسہ نہ کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے
قسم یاد فرمائی فورب السماء والارض انه الحق یعنی آسمانوں اور زمین کے رب کی قسم بے شک یہ حق ہے یعنی رزق کے معاملے میں اللہ نے قسم ارشاد فرمائی. حضرت حسن بصری کہتے ہیں لعنت ہے اس بندے پر جو اللہ کی قسم پر بھی بھروسہ نہ کرے. اور ایک روایت میں آتا ہے جب یہ آیت کریمہ اتری کہ اللہ تعالیٰ نے رزق کے معاملے میں قرآن مقدس کے اندر قسم ارشاد فرمائی تو فرشتوں نے کہا کہ انسان کے لیے ہلاکت ہے. انہوں نے اللہ کو اتنا ناراض کر دیا کہ اللہ کو قسم ذکر کرنا پڑا. یعنی قسم کب یاد کی جاتی ہے؟ جب کوئی آدمی آپ کا بھروسہ نہیں کرتا ہے, جب آپ کی بات پر کوئی اطمینان کا اظہار نہیں کرتا ہے, جب کوئی آپ کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا, تب آپ قسم کھاتے ہیں اور قسم کھا کے کہتے ہیں کہ ایسا ہی ہے تاکہ سامنے والا مان لے. فرشتے کہتے ہیں انسان کے لیے ہلاکت ہو, انہوں نے اللہ کو اتنا ناراض کر دیا, اتنا ناراض کر دیا, رزق کے معاملے میں اتنی بے یقینی کا شکار ہو گئے کہ اللہ کو قسم ذکر کر کے فرمانا پڑا کہ میں جو ہے تمہارے رزق کا جو ہے وہ ضامن ہوں اور تمہارا رزق میرے ذمہ کرم کے اوپر ہے. اور حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں اگر تم سارے آسمان اور سارے زمین کے اندر رہنے والے لوگوں کے برابر بھی عبادت کر لو تب بھی تم کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک تمہارے اندر یقین پیدا نہ ہو. لوگوں نے پوچھا کہ حضرت یقین کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو روزی کو اپنے ذمہ کرم پر لیا ہے بندہ جب تک اس پر یقین نہیں کرے گا چاہے وہ پوری زمین و آسمان کے لوگوں کے برابر بھی عبادت کر لے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جو ہے وہ اس کامیابی عطا نہیں فرمائے گا. حضرات مکرم آپ دیکھیں کہ کتنا سنگین مسئلہ ہے یہ رزق کے معاملے میں بے اطمینانی اور بے یقینی کا. حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں ایک کفن چور آیا اور اس نے آ کر کے آپ کے ہاتھوں پہ توبہ کی اور توبہ کر کے اس نے اپنا حال بتایا کہ میں نے 1000 قبروں کو کھودا ہے اور 1000 مردوں کا کفن میں نے چرایا ہے. آپ نے پوچھا کہ تُو نے قبروں کے اندر کیا کیا دیکھا ہے؟ تو اس نے جواب میں بتایا ان 1000 قبروں میں سے صرف 2 مردے مجھ کو ایسے ملے ہیں جن کا منہ قبلہ کی طرف مجھے ملا ہے, ورنہ باقی سب لوگوں کا منہ میں نے قبلہ سے پھرا ہوا دیکھا ہے. حضرات مکرم جب ہم مردے کو دفن کرتے ہیں تو اس کا منہ قبلہ کی طرف کر کے آتے ہیں, لیکن منہ اگر قبلہ سے پھر جائے تو یہ کتنی بڑی ہلاکت ہے. حضرت بایزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب سنا کہ 1000 میں سے صرف 2 کا منہ قبلہ کی طرف ہے باقی سب کا منہ قبلہ سے پھرا ہوا ہے, حضرت بایزید بستامی نے فرمایا ان مسکینوں کا چہرہ جو قبلہ سے پھر گیا ہے وہ رزق کے معاملے کے اندر بدگمانی کی وجہ سے پھر گیا ہے. یعنی اللہ پر جیسا یقین ہونا چاہیے رزق کے مسئلے کے اندر, اور اللہ پر انہوں نے اتنا یقین نہیں رکھا, اللہ پہ بھروسہ نہیں رکھا, اللہ کی جو ہے اللہ کے وعدے کے اوپر انہوں نے اطمینان کا اظہار نہ کیا اور ان کی یہی بدگمانی ان کو لے ڈوبی اور موت کے بعد میں ان کا منہ قبلہ سے پھیر دیا گیا ہے. حضرات مکرم آپ اندازہ لگائیں کہ رزق کا مسئلہ اور اس کا بے اطمینانی کا اظہار کرنا یہ معاملہ کہاں سے کہاں تک پہنچ جاتا ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے فرمایا تھا اے ابن مسعود مقدر ہو چکا ہے وہ ہو کر کے رہے گا اور جو تمہارے مقدر میں نہیں ہے وہ تم کو ملے گا بھی نہیں, وہ تم کو ملے گا بھی نہیں. کیونکہ آپ حضرات کو پتا ہے کہ بچہ جب ماں کے شکم کے اندر ہوتا ہے تو اسی وقت 4 چیزیں لکھ دی جاتی ہیں, یہ بندہ کتنے دن دنیا میں رہے گا, کتنا رزق پائے گا, سعادت مند ہے یا بدبخت ہے, جنتی ہے یا جہنمی ہے, یہ 4 باتیں ماں کے پیٹ کے اندر لکھ دی جاتی ہے. اور جتنے دانے مقدر ہیں ان میں سے جب تک بندہ ایک دانہ کھا نہیں لیتا ہے اس تک دنیا سے وہ جا ہی نہیں سکتا ہے. حافظ نامی ایک فرشتہ ہے جس کی یہ ڈیوٹی ہے, روزانہ لوہے محفوظ پہ جاتا ہے اور بندوں کا رزق دیکھتا ہے, جتنی روزی ہوتی ہے وہ لے کر کے اترتا ہے. ایک دن وہ جب جاتا ہے لوہے محفوظ کے پاس میں دیکھتا ہے کہ اس بندے کی تو روزی کچھ بھی نہیں لکھی ہوئی آج کے دن, وہ حافظ نامی فرشتہ سمجھ جاتا ہے اب اس بندے کا انتقال کا وقت قریب آ گیا ہے. تو بندہ جب تک ایک دانہ کھا لینے اس وقت تک دنیا سے جاتا ہی نہیں ہے. اور اس کے بعد میں آپ سوچے اندازہ لگائیں کہ قرآن مقدس میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, اے محبوب تیرے رب کی قسم وہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے ہیں جب تک کہ اپنے آپسی جھگڑے میں تجھے اپنا حاکم نہ بنا لے. ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت, اور اے محبوب پھر تو نے جو فیصلہ کیا ہے اس فیصلے کے اندر اپنے دل کے اندر جو ہے وہ کوئی حرج اور کوئی دغدغہ نہ پائیں. ویسلم تسلیما, اور جی جان سے اس کو مان لے. اب آپ اندازہ لگائیں رب تعالیٰ کیا فرما رہا, محبوب جب تک تیرے فیصلے کو یہ نہیں مان لیں گے مومن ہو ہی نہیں سکتے. اگر کوئی اللہ کے رسول کا فیصلہ نہ مانے اللہ تعالیٰ فرماتا وہ مومن نہیں ہے.
تو جو اللہ کے فیصلے کو نہ مانے, جو اللہ کے وعدے پر یقین نہ کرے, جو اللہ کے ذمہ کرم پر لینے پر یقین نہ کرے, جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رزق کا وعدہ کیا ہے اس پر اطمینان کا اظہار نہ کرے, وہ کیسے مومن ہوگا, اس کا ایمان کیسے کامل ہو جائے گا؟ اور ایک حدیث پاک تو میں نے یہاں پہ پڑھی کہ بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں. اللہ تعالیٰ نے کتنے ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ میں فرمایا, اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے لب یرضا بقضائی, جو میرے فیصلے پہ راضی نہ ہو, ولم یصبر علی بلائی, اور میری دی ہوئی مصیبت کے اوپر اگر کوئی صبر نہ کرے, ولم یشکر علی نعمائی, اور میں نے جو نعمتیں دی ہیں اس پر میرا شکر ادا نہ کرے. آگے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, فلیتخذ الہن سواہی, اس کو چاہیے کہ کوئی اور اپنا خدا ڈھونڈ لے, کوئی اور خدا بنا لے. بتاؤ کتنا جلال اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حدیث قدسی کے اندر فرمایا, جو میرے فیصلے پہ راضی نہ ہو, میری دی ہوئی مصیبت پر صبر نہ کرے, اور جو میں نے نعمتیں دی ہیں اس پر شکر ادا نہ کرے. اللہ تعالیٰ فرماتا فلیتخذ الہن سواہی, وہ کوئی اور خدا ڈھونڈ لے, کوئی اور خدا بنا لے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے غضب کا اظہار فرمایا کہ خدا میں ہوں, میرے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے, میں فیصلہ کروں اور میرے فیصلے پہ تم راضی نہ ہو اور میرے فیصلے پر تم اطمینان کا اظہار نہ کرو, تو پھر تمہارا خدا میرے علاوہ پھر کون ہے؟ حضرات مکرم, یا اس حدیث قدسی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی جو ہے وہ سخت وعید فرمائی ہے. حضرات مکرم, ایک بزرگ سے پوچھا گیا عبودیت کیا ہے اور ربوبیت کیا ہے؟ عابد کا معنی بندہ ہونا اور رب کا معنی خدا, یعنی پالنے والا پروردگار عالم. تو ان سے پوچھا گیا کہ خدا اور بندے میں کیا فرق ہے؟ تو بزرگ نے جواب دیا کہ رب وہ ہوتا ہے جو فیصلہ کرے, رب وہ ہوتا ہے جو فیصلہ کرے, اور بندہ وہ ہوتا ہے جو اللہ جو اپنے رب کے فیصلے کو مانے. اب اگر کوئی بندہ اپنے رب کے فیصلے کو نہ مانے تو پھر وہاں پر نہ ربوبیت ہے اور نہ عبودیت ہے, یعنی نہ پہ وہاں پہ جو ہے رب ہونے کا معنی موجود ہے اور نہ وہاں پہ بندے ہونے کا معنی موجود ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ بندہ اگر اپنے رب کے فیصلے کے اوپر اطمینان کا اظہار نہ کرے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنے رب کو رب مانا ہی نہیں ہے, خدا کو جو ہے وہ خدا تسلیم ہی نہیں کیا ہے. یہ بتاؤ کتنے بڑے کمزور ایمان کی دلیل ہے. حضرات مکرم, میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مختلف مواقع پر اس کو ذکر فرمایا, اور جو اللہ کی طرف سے رزق مقسوم ہے وہ تو مل کر کے رہے گا, وہ تو مل کر کے رہے گا. اب یہ اور بات ہے, چاہے وہ روزی کی شکل کے اندر ملے اور چاہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ بغیر روزی ہی اطمینان عطا فرما دے. حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار جنگل سے گزر رہے تھے, آپ کا فرمان ہے کہ ہر 3 دن کے اندر اللہ تعالیٰ مجھے کہیں نہ کہیں سے تو روزی عطا فرمائی دیتا ہے. اتفاق کی بات ہے 3 دن گزر گئے اور کہیں سے کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ملا. اب ایک دم جو ہے وہ کمزوری کی وجہ سے وہ زمین کے اوپر بیٹھ گئے. غیب سے آواز آئی, تمہیں سبب چاہیے یا طاقت چاہیے؟ عرض کی کہ مجھے تو طاقت چاہیے. پھر اچانک ان کے جسم کے اندر ایسی طاقت آئی کہ بغیر کھائے پیے 12 دن تک آگے چلتے رہے. تو اللہ تعالیٰ کریم ہے, چاہے تو روزی عطا فرما دے اور چاہے تو روزی کی قوت اللہ تعالیٰ بغیر کسی سبب ہی کے پروردگار عالم عطا فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے خزانے بھرے ہوئے ہیں اور پروردگار عالم جس کو چاہتا ہے جتنا چاہتا ہے وہ عطا فرما دیا کرتا ہے. اب اس کے باوجود بھی اگر بندہ روزی کے معاملے کے اندر اتنا بے یقینی کا شکار ہو جائے اور اتنا بے اطمینانی کا شکار ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے وعدوں اور قسم کے اوپر بھی بھروسہ نہ کرے کہ حرام کاموں کا ارتکاب کرے, یہ سمجھے کہ اگر بد مذہبوں سے میں تعلق نہیں رکھوں گا تو میرا کاروبار ٹھپ ہو جائے گا, اگر وہ یہ تصور کرے کہ اگر میں حرام کام نہیں کروں گا تو میں کما نہیں سکوں گا, تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ بندے کا ایمان بڑا کمزور ہے. اور قرآن مقدس میں آپ دیکھیں, قرآن مقدس کے اندر جو چیزیں ذکر کی گئیں لوح محفوظ پہ سب کچھ لکھا ہوا ہے, لیکن لوح محفوظ پہ جو لکھا ہوا ہے وہ 2 طرح کا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کسی شرط کے ساتھ میں معلق ہے, یعنی یہ بندہ یہ کرے گا تو ثواب ملے گا اور یہ کرے گا تو بندے کو عذاب ملے گا. لیکن بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہیں جن میں کوئی شرط نہیں لگائی گئی ہے. ان میں سے 2 چیزیں اللہ تعالیٰ نے جن کو بغیر شرط کے بیان کیا ہے, ایک تو موت اور دوسرا رزق. فرمایا فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ, جب موت کا وقت آ جاتا ہے نہ ایک گھڑی آگے ہوتا ہے اور نہ ایک گھڑی پیچھے ہوتا ہے. یعنی موت کا وقت یہ کسی شرط پہ معلق نہیں ہے, وہ جب آئے گا تو اسی وقت موت آئے گی. نہ ایک قدم بندہ آگے ہو سکتا ہے اور نہ ایک قدم بندہ پیچھے ہو سکتا ہے. وہ موت کا وقت فکس ہے, اس کے اندر بندے کے کسی فعل کا کوئی دخل ہے ہی نہیں. اسی طرح رزق کا معاملہ ہے, رزق کا معاملہ بھی یہی ہے
जिस घड़ी लिखा हुआ है और जितना लिखा हुआ है उसी वक्त में आएगा और उसी घड़ी में आएगा। ना एक दाना आगे हो सकता है, ना एक दाना पीछे हो सकता है, और ना एक दाना कम हो सकता है, ना एक दाना ज्यादा हो सकता है। एक बुजुर्ग की बारगाह के अंदर एक पंडित आया और आकर के कहने लगा कि तुम मुसलमान ये कहते हो कि दाने दाने पे जो है वो खाने वाले का नाम लिखा हुआ है, तो ये देखो मेरे हाथ में चावल के दाने हैं, बताओ इन पर किसका नाम लिखा हुआ है। आपने फरमाया कि इन दानों के ऊपर, चावल के दानों पर, फला जो है वो दरिया के किनारे रहने वाले बतख के जोड़े का नाम लिखा हुआ है। उस पंडित ने उस जो है वो दान चावल के दानों को अपने मुंह के अंदर ले लिया और निकल गया और कहने लगा कि देखो तुम्हारा मजहब कितना गलत है, देखो मैंने इसको खा लिया। तुम तो ये कह रहे थे कि फलां का नाम लिखा हुआ है, अगर फलां का नाम लिखा है तो मेरे पेट में कैसे चला गया। आपने फरमाया वक्त आएगा तब पता चल जाएगा। अब अपने घर पे गया, पेट के अंदर उसको बड़ा शिद्दत के साथ में दर्द शुरू हुआ और जगह जगह उसने हकीमों को दिखाया, कहीं आराम ना हुआ। कहा कि फला इलाके के अंदर दूर एक हकीम रहता है, वो इसका इलाज अच्छा करता है। और फिर तांगा मंगवाया गया, सवार करके उसके चेले उसको लेकर के चले, और चलते चलते रास्ते के अंदर एक जगह उसकी तबीयत घबराने लगी। कहा तांगा रोक दो, वो उतरा और उतर करके वो जब नीचे आया तो उसको कह हुई और वही चावल के दाने बाहर आए। बतख का जोड़ा पास ही में दरिया के किनारे था, आगे आया और उन चावल के दानों को निगल गया। उसने कहा कि मुझे आगे जाने की जरूरत नहीं है, मामला मुझको समझ में आ गया। वो पलटा है और बुजुर्ग की बारगाह में जाके कहता है कि मुझे यकीन हो गया कि तुम्हारे मजहब का ये हुक्म सच्चा है कि अगरचे मैंने खा लिया था लेकिन जिसका नाम लिखा हुआ था मुझे वो दाने वहां पे पहुंचाने के लिए जाना पड़ा। तो बंदा जो है वो ये तसव्वुर करे, अल्लाह की जात पे यकीन रखे तो अल्लाह ताला उसे कैसे अता फरमाता है। लेकिन एक बात और याद रखे, इसका यह मतलब नहीं है कि इस्लाम के अंदर रिस्क को तलाश करना मना है, इसका यह मतलब नहीं है कि ज्यादा कमाने के लिए दौड़ भाग करना मना है, और इसका यह मतलब भी नहीं है कि रोजी के मामले के अंदर हमें इधर उधर जाना मना है। नहीं, इस्लाम हुक्म देता है रिस्क कमाओ, रोजी रोटी का इंतजाम करो, उसके लिए मेहनत तो मशक्कत करो, अल्लाह ताला तुम्हें इस पर अजर भी अता फरमाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदों से राजी होता है और मेहनत मजदूरी करने वाले हाथों को अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने पसंद फरमाया और चूमा है। लेकिन यहां पे दो बातें याद रखे, रिस्क दो तरह का होता है, एक रिस्क मकसूम, एक होता है रिस्क मजमून। रिस्क मजमून का मतलब ये होता है उतना रिस्क और उतनी चीजें जिस जो इंसान की जिंदगी के लिए जरूरी है, जिनके बगैर इंसान का बदन सलामत ही न रहे, इतनी रोजी का जिम्मा अल्लाह तबारक ताला ने लिया है। लेकिन रिस्क मकसूम यानी जरूरत से ज्यादा कमाना, ये बंदा जब मेहनत करता है, दौड़ भाग करता है, तो अल्लाह ताला जो उसका मुकद्दर है वो उसको अता फरमा दिया करता है। मेरा आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि रिस्क तकसीम हो चुका है, रिस्क तकसीम हो चुका है, कलम लिख करके फारिग हो चुका है, यानी बंदे के मुकद्दर में जो है वो सब लिखा जा चुका है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने आगे फरमाया अब किसी परहेजगार की परहेजगारी न उस रिस्क को बढ़ाएगी और न किसी फासिक को फाजिर का गुना उसके रिस्क को कम करेगा। जो हो चुका है वो हो करके रहेगा, लेकिन अब बंदा अगर रोजी के अंदर मेहनत करता है तो यह तसव्वुर करे अल्लाह ने जो मुकद्दर किया है वो मुझको मिलकर के रहेगा। ये ना समझे मैंने अपने दिमाग से कमाया, मैंने अपनी ताकत से कमाया, मैंने अपनी होशियारी से कमाया, नहीं नहीं, ये तो अगर होशियारी से कमाने वाला मसला होता कितने होशियार लोग भीख मांगते हुए नजर आते हैं, अगर मेहनत से कमाने वाला मसला होता तो कितने ऐसे लोग हैं सारी जिंदगी मेहनत करते लेकिन दूसरों के मोहताज रहते हैं, और कितने बेवकूफ और कितने सुस्त लोग ऐसे हैं जो पैसों की रेल पेल के अंदर खेलते हुए नजर आते हैं। ये सब अल्लाह तबारक व तआला की तकदीर है, अल्लाह तबारक व तआला के फैसले हैं, जो मुकद्दर है अल्लाह ताला वो जरूर अता फरमाएगा। असल में ये बातें गरीबों को तो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आती हैं, पैसे वाले लोगों को ये बातें समझ में नहीं आती हैं। वो ये समझते हैं कि जो कुछ हम कर रहे हैं बस ये हमारा कमाल है। ये उनको उस वक्त समझ में आता है जब उनका कारोबार बैठ जाता है और फिर उसके बाद में वो जो है वो चक्कर लगाते हैं बाबाओं के यहाँ और उलमा के यहाँ कि तावीज दे दो मेरा कारोबार अच्छा हो जाए। तो शैतान का तो काम यही है, क्या फरमाया, अश्शैतान यईदुकुमुल फक्रा, शैतान तुमको मोहताजी से डराता है, यानी शैतान कहता है ये मत करो वरना गरीब हो जाओगे, ये मत करो, बल्कि नेक कामों में देने से रोकता है ताकि बंदा कहीं गुर्बत का शिकार ना हो जाए। एक आबिद के बारे में मैंने पढ़ा, अल्लाह की बारगाह में दुआ करने लगे, मौला मुझे शैतान इबलीस दिखा दे। बार बार उनको मना किया गया, वो तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, उसको देखने की दुआ मत करो, आफियत का सवाल करो अल्लाह की बारगाह में। लेकिन वो आबिद जिद के ऊपर अड़े रहे कि अल्लाह मुझे इबलीस को दिखा दे। आखिर एक दिन दुआ कबूल हुई, इबलीस उसके सामने आ गया आबिद की। अब जब इबलीस को देखा तो आबिद ने इरादा किया कि इसको मारूं मैं, मारने के लिए आगे बढ़े तो इबलीस ने क्या कहा,
اے عابد اگر مجھے یہ پتا نہیں ہوتا کہ تمہاری عمر 100 سال کی ہے تو آج میں تم کو ہلا کر کے رکھ دیتا۔ بس اتنا کہا اور بھاگ گیا۔ اب عابد کو کیسے اس نے چٹکیوں کے اندر گمراہ کر دیا کہ یہ ابلیس مجھ سے اس لیے بھاگ رہا ہے کہ ابھی مجھے مار نہیں سکتا، میری عمر 100 سال کی ہے، تب تو بڑی لمبی عمر ہے، ابھی تو آرام سے عبادت کریں گے۔ پھر وہ گناہوں کے اندر مگن ہو گیا اور گناہ کرتے کرتے اسی حالت کے اندر مر گیا۔ بتاؤ بندہ سمجھ بھی نہیں پاتا ابلیس چٹکیوں میں کیسے اس کو گمراہ کر کے لے جاتا ہے۔ بتاؤ ایک جملہ اس نے بولا اور بول کر کے نکل گیا۔ تو یہ ابلیس اور شیطانوں کا کام یہی ہے، بندوں کو رائے حق سے اسی طرح وہ روکا کرتے ہیں، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو روزی مقدر کی ہے بندے کو مل کر کے رہتی ہے۔ ایک بزرگ کے بارے میں میں نے پڑھا تھا کہ وہ بزرگ جنگل سے گزر رہے ہیں، اچانک ان کے دل میں شیطان نے یہ وسوسہ پیدا کیا اور شیطان ان کو بہکانے لگا اور بہکاتے ہوئے کہنے لگا کہ تم اس راستے سے جا رہے ہو، یہاں پہ تو کوئی قافلہ بھی نہیں گزرتا ہے، تمہاری روزی کا انتظام کہاں سے ہوگا، تمہارے پاس میں راستے کا خرچہ بھی نہیں ہے۔ اب وہ اللہ کے ولی تھے، اللہ کے اوپر اگر اطمینان اور یقین کمزور ہو جائے وہ اس بات کو گوارا نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا نہیں، مجھے اللہ کے وعدے کے اوپر، اللہ کی قسم کے اوپر یقین ہے، میں اسی راستے سے جاؤں گا اور بغیر زیادہ راہ لیے ہوئے جاؤں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کو پورا فرمائے گا۔ اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ میں گھی اور شہد کھاؤں گا اور اسی وقت کھاؤں گا جب مجھے کوئی اپنے ہاتھوں سے کھلائے گا۔ اب آپ سوچیں جنگل کے اندر ایسا راستہ جہاں سے کبھی کوئی گزرتا بھی نہ ہو، وہاں پہ اپنے ہاتھوں سے گھی اور شہد کون کھلائے گا؟ لیکن بزرگ کو پتا تھا جو رب نے مقدر کر دیا ہے وہ ہو کر کے رہے گا۔ وہ چلتے رہے چلتے رہے، وہاں پہ کوئی آنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا اور نہ کوئی آ سکتا تھا۔ اتفاق کی بات ہے ایک قافلہ راستہ بھول گیا اور راستہ بھول کر کے اسی غلط راستے سے آنے لگا۔ اب بزرگ نے دیکھا تو بزرگ زمین پر لیٹ گئے کہ تاکہ یہ لوگ مجھے دیکھ نہ پائیں، مجھے شیطان کو پوری طرح سے ہرانا ہے۔ میں بزرگ کہتے ہیں میں لیٹ گیا تاکہ مجھ کو دیکھ نہ پائیں، لیکن اچانک وہ گزرتے گزرتے ان کی نظر پڑ گئی۔ وہ قریب میں آئے، وہ کہتے ہیں میں آنکھیں بند کیے ہوئے لیٹا تھا، اب لیٹا ہوا ہوں، وہ کہے کہ لگتا ہے کہ مسافر ہے۔ بولے یہ کوئی مسافر ہے اور لگتا ہے کہ یہ بھوک کی شدت کی وجہ سے مرنے کے قریب ہے، جلدی سے اس کو کچھ کھلایا جائے۔ گھی اور شہد نکالا اور نکال کر کے اس کے منہ میں ڈالنے لگے۔ بزرگ کہتے ہیں مجھے اللہ کی ذات پر پورا یقین تھا، شیطان کو مجھے یاد دکھانا تھا، اللہ نے جو فرما دیا وہ ہو کر کے رہے گا۔ کہتے ہیں میں نے اپنے دانتوں کو پوری طاقت سے بند کر لیا کہ اگر یہ طاقت لگائیں گے تب بھی میں نہیں کھاؤں گا میں۔ اب کہتے ہیں پوری طاقت سے میں نے جب منہ کو بند کیا، انہوں نے کہا کہ لگتا ہے کہ اب اس کے اندر منہ کھولنے کی ہمت بھی نہیں ہے۔ اور پھر آگے بڑھے اور پوری طاقت سے انہوں نے جبڑوں کو کھولا اور اس کے اندر گھی اور شہد ڈالنے لگے تو بزرگ مسکرا پڑے۔ قافلے والے کہنے لگے تو کوئی دیوانہ لگتا ہے۔ کہا میں دیوانہ نہیں ہوں، رب کے وعدے پہ مجھے یقین ہے، شیطان مجھے بہکانا چاہتا تھا، میری جو روزی ہے میں نے کہا وہ مل کر کے رہے گی۔ بتاؤ میں نے اپنے منہ کے اندر اس روزی کو روکنے کے لیے کتنی کوشش کی، لیکن اللہ نے جو مقدر کر دیا تھا تم کو زبردستی میرا منہ کھول کر کے منہ کے اندر وہ روزی داخل کرنا پڑا۔ تو یہ اللہ کی ذات پہ جو بندہ یقین رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ویسے ہی عطا فرماتا ہے۔ لیکن چونکہ یہ تو اللہ والوں کی باتیں ہیں، ہمارا وہ یقین نہیں ہے، لیکن اتنی بے یقینی بھی نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ کے وعدوں کو بھول جائیں، اللہ کی قسم کو بھول جائیں، اللہ نے جو ذمہ کرم پہ لیا ہے اس کو بھول جائیں اور سوچیں کہ دنیا والوں سے اگر ہم لوگ جو ہے وہ اس طرح سے غلط طرح کا معاملہ نہیں کریں گے تو ہمیں روزی نہیں ملے گی۔ یہ غلط تصور شیطان لوگوں کے دلوں کے اندر پیدا کرتا ہے۔ ایک طالب علم جو پڑھنے کے لیے گئے اور جب پڑھنے کے لیے پہنچے ایک مسجد اندر انہوں نے قیام کیا، شیطان نے ان کو بہکایا یہ مسجد آبادی سے باہر ہے، یہاں پہ کوئی آئے گا نہیں، لہذا تم آبادی میں جاؤ تاکہ تمہیں کھانے کے لیے مل جائے۔ اس طالب علم نے کہا کہ اللہ نے جو روزی کا وعدہ کیا ہے پروردگار عالم نے فرمایا وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، کوئی زمین پہ چلنے والا ایسا ہے ہی نہیں ہے جس کا رزق اللہ نے اپنے ذمہ کرم پر نہ لیا ہو، مجھے روزی یہی پر ملے گی۔ اور پھر وہ طالب علم آبادی سے دور ہی ٹھہر گیا اور کہا جب تک کوئی مجھے حلوہ اپنے ہاتھوں سے نہیں کھلائے گا میں اس وقت تک کچھ نہ کھاؤں گا۔ اب اتفاق کی بات رات ہو گئی، بھوک لگی ہے، کچھ کھانے کو نہ ملا، اللہ کے وعدے کتنے سچے ہیں۔ رات کا وقت ہوا، مسجد کا دروازہ بند ہو گیا، دروازہ کھٹکھٹایا گیا، جب اس طالب علم نے دروازہ کھولا ایک بڑھیا عورت ہے ساتھ میں اس کا بیٹا ہے۔ وہ بڑھیا کہنے لگی کہ میں نے اپنے گھر پہ حلوہ بنایا تھا، میرے بیٹے نے قسم کھائی ہے کہ مسجد میں رکے ہوئے کسی مسافر کے ساتھ ہی میں یہ حلوہ کھاؤں گا۔ اب آگے دروازہ کھولا، وہ آگے بڑھے، بڑھیا نے اپنے ہاتھ سے نوالا بنایا اور میرے منہ کے اندر نوالا دیا۔ دیکھو اللہ کے وعدے کتنے سچے ہیں کہ بندہ جہاں سے تصور بھی نہیں کر سکتا پروردگار عالم وہاں سے انہیں روزی عطا فرماتا ہے۔ یہ جو میں نے آج جو یہ ٹاپک بنایا، اس عنوان کو جو میں نے آپ کے سامنے رکھا، میرا مقصد صرف اتنا ہے اور میں نے اس
मकसद के तहत आज इस इनवान पे गुफ्तगू करने की कोशिश की कि मैं देख रहा हूँ कि लोग रोजी के मामले के अंदर बड़ी बेयकीनी का शिकार हो रहे हैं, बड़ी बेइत्मीनानी का शिकार है, और बहुत से लोग तो अल्लाह तबारक तआला की जात को बिल्कुल रोजी के मामले में भूल ही जाते हैं, क्योंकि लोगों से हमारा बराबर मिलना जुलना रहता है, उनकी बातें सुनो तो दिल पर जो है वो बड़ी तकलीफ का एहसास होता है, नमाज नहीं पढ़ते का क्यों, का इसलिए कि नौकरी ही ऐसी है, जिस नौकरी की वजह से नमाज छोड़ना पड़े, उलमा फरमाते ऐसी नौकरी करना हराम है, नमाज नहीं पढ़ते का दुकान का मामला ही ऐसा ही है कि मैं जो है वो उस वक्त दुकान के ऊपर बैठा रहता हूँ, नमाज के लिए नहीं आ सकता, यानी रोजी के मसले को लेकर के अल्लाह के फराइज को छोड़ रहे हैं। ये तो मैंने एक दो बातें बताई है, वरना कितने लोग वहाबिया को जो बुलाते हैं शादियों में का क्यों बुलाते हो, का कारोबारी रिलेशन है, यानी उनका ये सोचना है कि अगर गुस्ताखाने रसूल को नहीं बुलाएंगे तो कारोबार नहीं चलेगा, रोजी के मामले में इतनी बेयकीनी, इतनी जो है वो बेइत्मीनानी का इजहार देख करके दिल को बड़ी तकलीफ होती है। बताओ दुनिया के आम लोगों की कसम मान ले तो अल्लाह तबारक ताला ने जो कसम याद फरमाई रोजी देने के मामले में, एक बुजुर्ग की बारगाह में एक काफिर आया और कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया, उसके बाद में कहा कि मुझे कुछ कुरान की तालीम दीजिए, बुजुर्ग ने उसको कुरान की वही आयत करीमा सुनाई, वफिस समा रिज़्कुकुम मा तुअदून, यानी तुम्हारे जो रिज्क का मामला है अल्लाह ने जिसका वादा किया वो तय्यन है और वो सब मुकर्रर है, इस आयत करीमा का मफहूम यही है। अब वो बंदा चला गया, ईमान कबूल करके चला गया, एक जमाने के बाद में उस अल्लाह के वली की उस नौ मुस्लिम से मुलाकात हुई, देखा कि बड़ी अजीब खस्ता हाली में जमीन पे लेटा हुआ है, का क्या हुआ, का जिस दिन से आपने कहा था कि रिस्क का वादा अल्लाह ने लिया है मैंने कभी रोजी की फिक्र न की, अल्लाह ताला मुझे रोजी देता रहता है, आपने एक ही आयत करीमा सुनाई थी, सारी जिंदगी गुजर गई उसी आयत करीमा पे अमल कर रहा हूँ, उसके बाद में आगे भी कुछ मुझे सुनाई है, तो इसी आयत करीमा की बाद वाली आयत करीमा उस बुजुर्ग ने पढ़ी, फवरब्बिस समाई वल अर्द इन्नहु लहक मिस्ला मा अन्नकुम तन्तिकून, यानी अल्लाह ने इसके अंदर कसम इरशाद फरमाई कि रोजी का वादा मैंने लिया है। जब उस नौ मुस्लिम ने सुना तो कहा कि अल्लाह ने कसम इरशाद फरमाई, क्या बंदों को अल्लाह की बातों पर भरोसा नहीं है, क्या बंदों को अल्लाह की बातों पर यकीन नहीं है, क्या ईमान लाने वाले लोगों को अल्लाह की बात के ऊपर इत्मीनान नहीं है, अल्लाह ने कसम का जिक्र क्यों किया, और उसने बार बार ये कहा और वो तड़पा और तड़प करके उसकी रूह परवाज कर गई, कि बताओ अल्लाह को इतना नाराज किया बंदों ने कि रिस्क की जब बात आई तो अल्लाह को कसम इरशाद फरमाई, अल्लाह ने कसम इरशाद फरमाई। हजरत मुकर्रम, यह आयत करीमा एक बंदा मोमिन को झंझोर देने के लिए काफी है, और जिनका अल्लाह पे ईमान बड़ा कमजोर है और जिनका अल्लाह के ऊपर यकीन कमजोर है उनके ऊपर इन बातों का कोई असर खास होने वाला नहीं है। ये वो बातें हैं जो एक बंदा मोमिन के दिल के ऊपर एक अजीब कैफियत तारी करती है, और जो मैंने अभी हदीस कुदसी पढ़ी वो तो इंसान को जो है वो रोंगटे खड़े कर देने के लिए काफी है, कि अल्लाह ताला ने फरमा दे जो मेरे फैसले पे राजी ना हो उसको कोई और खुदा बना लेना चाहिए, कोई और खुदा तलाश कर लेना चाहिए। बताओ ये कितनी सख्त डांट है, कितनी सख्त डपट है ये, लेकिन बंदा उसके बावजूद भी रिस्क के मामले के अंदर परेशान होता है। तो हासिल कलाम ये है, बंदा रोजी कमाए, हलाल रास्तों से कोशिश करे, ज्यादा से ज्यादा इकट्ठा करे, क्यों, इसलिए ताकि नेक राह के अंदर खर्च करे और हराम काम की तरफ ना बढ़े, हलाल तरीके से रोजी कमा करके अपनी आखिरत को संवारने के लिए कोशिश करे, इसलिए कि बंदा माल के जरिए बहुत सारी नेकियां कर सकता है, और दुनिया के अंदर अल्लाह ने जितना मुकद्दर कर दिया है अगर बंदा नहीं चाहेगा तब भी अल्लाह ताला उसके दिल के अंदर ये जज्बा पैदा करेगा, और बंदा इतना कमाने के लिए दौड़ भाग करेगा ही करेगा, लेकिन अफसोस की बात ये है कि रिस्क के मामले में बंदा हराम का इर्तिकाब करे, अल्लाह पे भरोसा ना करके दुनिया वालों पे भरोसा करे, और फिर रिस्क के मामले में मोहताजी से इतना डरे कि नेक कामों के अंदर खर्च करने के लिए आगे भी ना बढ़े। आप देखें कि जब हमने यहाँ पर रदाए मुस्तफ़ा इस्लामिक सेंटर जब कायम किया था तो उस वक्त मैंने शुरू के अंदर ये कहा था कि जो लोग अपनी फीस जमा नहीं कर सकते हैं उसकी फीस का इंतजाम हम लोग अपनी तरफ से करेंगे, कुछ लोगों से इंतजाम कराएंगे। तो उसी पहली मीटिंग के अंदर एक आदमी खड़ा होकर के कह रहा था कि जो लोग ताउन कर रहे हैं अगर वो ताउन करना बंद कर देंगे तो फिर क्या होगा। तो उस वक्त मैंने यही कहा था, हमें ताउन करने वालों पर भरोसा नहीं, हमें अल्लाह की जात पर भरोसा है। और फिर ऐसा ही हुआ, लॉकडाउन के बाद में हमारे सेंटर का जितने लोग ताउन करते थे सब ने ताउन करना बंद कर दिया, दो तीन साल हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सेंटर उस वक्त भी शान से चल रहा था और आज भी शान से चल रहा है। तो भरोसा तो अल्लाह की जात पर है, हम दुनिया वालों के भरोसे कदम नहीं उठाते, अल्लाह तबारक व तआला कहां कहां से देता है, जब वो कह फरमा दिया रब ने खलककुम सुम्मा रज़क़कुम, अल्लाह ने पैदा किया है और फिर अल्लाह ने रिस्क दिया है, जब उसने फरमा दिया इन्नल्लाहु रज़ाकु, अल्लाह ताला बड़ा रिस्क देने वाला है, जब उसने फरमा दिया कि वमा मिन दाबतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा, अल्लाह
अल्लाह के जिम्मा करम पर है कि जमीन पे चलने वाले हर एक को रोजी दे। जब उसने फरमा दिया फव रब्बिस समाई वल अर्ध, आसमान और जमीन के रब की कसम बेशक ये हक है, यानी अल्लाह ताला उसको जरूर रिज़्क़ अता फरमाएगा। और फिर अल्लाह ने फरमा दिया वअलल्लाहि फतवक्कलू इन कुंतुम मुमिनीन, अगर ईमान है तो अल्लाह पे भरोसा करना, और अगर ईमान कमजोर है तो दुनिया वालों के भरोसे ठोकरे खाते रहना। हजरत मुकर्रम हजरत इब्राहिम इबन अदहम रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जंगल के अंदर 12 साल तक इस हालत के अंदर गुजारे कि हर मील पर वो 1000 रकात नफल पढ़ा करते थे। 12 साल के बाद में हारून रशीद बादशाह जब वहां से गुजरा, कहने लगा कि 12 साल से आप जंगल में हैं, आपने क्या पाया यहाँ पर और कैसे आपकी जिंदगी गुजरती है? कहते हैं जो लोग अपनी दुनिया के लिए दीन को बर्बाद करते हैं उनको ना दीन मिलता है ना दुनिया मिलती है, लेकिन जो अपने दीन के लिए अपनी दुनिया को बर्बाद कर देते हैं अल्लाह उन्हें दीन भी अता फरमाता और दुनिया की दौलतें भी नसीब फरमाता है। तो अल्लाह ताला बड़ा रज़ाक है, बड़ा करीम है, कमाओ हलाल तरीके से कमाओ। लेकिन मेरे आका ने फरमाया इब्ने मसूद फिक्र मत करना, जितना मुकद्दर है उतना ही मिलेगा और जो मुकद्दर नहीं है वो तुम्हारे पास में आ ही नहीं सकता है। तो बस अल्लाह के भरोसे आगे बढ़ते रहो और अल्लाह ताला अगर अता फरमाए तो दीनी कामों के लिए दो, ताकि अल्लाह ताला उसकी बरकत से तुम्हें और ज्यादा अता फरमाए। हमने आज तक नहीं सुना कि कोई दीन के लिए देकर के फकीर हो गया हो, लेकिन हमने बहुत सुना है जो दीन के लिए नहीं देते थे वो जो है वो बर्बाद हो गए, उनके पास कुछ ना बचा। अल्लाह ताला अपने दीन की मदद करने वालों की खूब मदद फरमाता है। हजरत मुकर्रम लिहाजा रिज़्क़ के मामले के अंदर दुनिया वालों पर एतमाद करने के बजाय अल्लाह के ऊपर अपना यकीन मजबूत करें। अल्लाह रब्बे कदीर हमें कामिल यकीन और अपनी जात पर कामिल इत्मीनान नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।